اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خواتین حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج میں آپ کو بسم اللہ الرحمن الرحیم اس کی فضیلت بتاؤں گا، اس کے چند بہت ہی مجرب وظائف بتاؤں گا جو بڑی سی بڑی حاجت کے لیے اور کسی بھی حاجت کے لیے پڑھ سکتے ہیں آپ۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جو کوئی بسم اللہ شریف کا ہر روز باکثرت ورد کرے گا، اسے دوزخ کے 19 جو فرشتے ہیں ان سے نجات مل جائے گی۔ دوزخ پہ جو ممور فرشتے ہیں ان کی تعداد 19 ہے، تو ان سے نجات کے لیے آپ اس کو روز باکثرت پڑھ سکتے ہیں، انشاءاللہ تعالی آپ کو ان فرشتوں سے نجات مل جائے گی۔ اگر آپ پہ کوئی مشکل آ گئی ہے، کوئی مشکل درپیش ہے آپ کو، تو اس کا ایک وظیفہ یہ ہے کہ 7 دن کے لیے، 7 دن کی نیت سے یہ وظیفہ شروع کریں۔ کرنا یہ ہے کہ اول آخر 11 بار درود شریف کے ساتھ 786 بار بسم اللہ شریف پڑھیں۔ بسم اللہ شریف، پوری بسم اللہ پڑھنی ہے۔ اس کا دوسرا وظیفہ یہ ہے کہ آپ کوئی بھی حاجت ہے آپ کی، کوئی بھی آپ کا مقصد ہے جو پورا نہیں ہو رہا، تو اس کے لیے آپ ڈیلی نماز فجر کے بعد، فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد اول آخر 11 بار درود شریف کے ساتھ 1500 مرتبہ بسم اللہ شریف پڑھیں، انشاءاللہ آپ کی حاجت جو بھی ہوگی پوری ہو جائے گی، لیکن جائز حاجت ہو، کیونکہ بہت سارے اکابرین فرماتے ہیں کہ یہ اسم اعظم ہے، تو 1500 بار پڑھیں، انشاءاللہ آپ کی حاجت پوری ہو جائے گی۔ اگر کوئی میرا بھائی محنت کر سکتا ہے تو ایک اس کا ایک بہت مجرب وظیفہ ہے، مشکل ہے، محنت چاہیے، لیکن انشاءاللہ جو یہ وظیفہ کرتا ہے اسے کبھی تنگ دستی نہیں آتی، کبھی کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلانا ہوگا، انشاءاللہ وہ ہمیشہ دینے والوں میں سے ہوگا، لوگ اس کے در پہ لینے آئیں گے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اتنا رزق دے گا، اتنا اس کے ہاتھ میں، اس کے کام میں برکت عطا فرما دیں گے۔ وہ وظیفہ یہ ہے کہ روزانہ نماز فجر اور نماز عشاء کے بعد کسی بھی دریا کی طرف چلے جائیں، دریا کے کنارے پہ کھڑے ہو جائیں اور 12000 مرتبہ بسم اللہ شریف پڑھیں، اول آخر 41 بار درود شریف کے ساتھ، تو انشاءاللہ، مشکل ہے لیکن اگر محنت کر سکے کوئی تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اتنا رزق عطا فرمائیں گے کہ وہ دے گا دنیا کو، لوگ اس کے در پہ لینے کے لیے آئیں گے۔ تو یہ چند وظیفے بسم اللہ شریف کے، ان وظائف میں سے کوئی بھی وظیفہ آپ اگر کرنا چاہتے ہیں، تو میں نے ریسنٹلی یوٹیوب چینل سٹارٹ کیا ہے مومن وظائف، پہلے میرا فیس بک گروپ تھا، تو اب یہ یوٹیوب چینل بھی ہے، اس کو سبسکرائب کر لیں، آپ کو اجازت ہے، ساتھ میرا واٹس اپ نمبر لکھا ہوا ہے، آپ کو کوئی بھی کام ہے، کوئی بھی آپ کا نجی مسئلہ ہے، نقش چاہیے، وظیفہ چاہیے یا عمل کروانا ہے کسی بھی چیز کا، تو آپ میرے واٹس اپ نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر کوئی سوال ہوتا ہے ویڈیو کے بارے میں، کسی چیز کے بارے میں، تو کمنٹس میں پوچھ لیا کریں، اگر کوئی کام کروانا ہوتا ہے تو پھر واٹس اپ پہ آپ رابطہ کر سکتے ہیں، نقش آپ جہاں پہ بھی ہوں گے دنیا کسی بھی کونے میں، آپ کو بنا کر میں بھیج دوں گا انشاءاللہ، اس کے بنانے کا اور جو سینڈ کرنے کا ہدیہ ہوگا، خرچہ ہوگا، وہ آپ نے پے کرنا ہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور ویڈیو اچھی لگی ہے تو ضرور شیئر کیجیے گا، اور میرا یوٹیوب چینل ضرور سبسکرائب کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو حامی و ناصر ہو، اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔